बचपन ही से वो ये बातें सुनती आ रही है। बस फर्क इतना है, पहले उसे अपनी किस्मत पे रश्क आता था, अब उसे खुद से ज्यादा बदकिस्मत कोई नहीं लगता था। दस्तक की आवाज पे बीबी जान ने अंदर की आने की इजाजत दी। आ जाओ। मुलाजमा अंदर आई। बीबी जान, वो बीबी जी को शाह साहब बुला रहे हैं। जा पुत्र, मोहब्बत भरे लहजे में कहते हुए उन्होंने उसके बाल सोलाए। वो उठ बैठी और मुलाजमा के साथ चल ली। दिल जोर से धड़क रहा था, न जाने अब क्यों बुलाया है। हया किचन में नूर और आयशा के पास चली आई। मम्मा, बाबा आपको बुला रहे हैं, आपके बगैर उनका दिल नहीं लगता। चुप बदतमीज, बहुत बोलने लगी हो। नूर ने उसके सर पे चपत लगाई। आयशा हंस दी। हया की ताई। नूर का दिल चाहा उसे खूब सुनाए। भाभी के सामने खामखा वो शर्मिंदा हो गई। मैं तो सच बोलती हूँ मम्मा, हया ने मुस्कुराते हुए कहा। फिर नूर को अपनी तरफ बढ़ता देख झट कहा, अरे मामा, मुझे बाद में मारना, बाबा बुला रहे हैं। तुम्हें वापस आकर बताती हूँ, नूर ने किचन से जाते हुए कहा। क्यों तंग कर दी हो नूर को? फिर जब डांटती है तो रोने लगती हो। ताई अम्मी, बस ऐसे ही रोज रोज थोड़ी मौका मिलता है मम्मा को शर्माते हुए देखने का। हया कहते ही खुद भी आयशा के साथ हंसने लगी। ताई अम्मी, खाने में क्या बन रहा है? सालन की खुशबू महसूस करते ही उसकी भूख चमक उठी। आज तो बहुत कुछ बनेगा, सब साथ डिनर करेंगे। हया ने फ्रिज खोल के उसका जायजा लिया और उसमें से केला निकाल कर खाने लगी। अच्छा, वो क्यों? आज तुम्हारे ताया के दोस्त आ रहे हैं अपनी फैमिली के साथ। वो केला खाते उन्हें सुन रही थी। ओह, तो डिनर आपके पोर्शन में होगा। जी, और आज तुम तैयार होकर टाइम पर आ जाना, ऐसे नहीं कि सो जाओ। आयशा उसकी नींद से मोहब्बत से वाकिफ थी। चाहे कुछ भी हो जाए, 9 बजते ही हया सो जाती थी। और हाँ हया, आज पास्ता भी बनाया है तुम्हारे लिए। सच ताई अम्मी? वो आयशा के दोनों गाल खींचने लगी। आराम से यार, मेरी एक ही माँ है, अपनी बेतबारी पे खुद ही शर्मिंदा होती। आयशा के गाल छोड़ दिए। उसी वक्त अली की आवाज पे दोनों चौंकी। बिल्कुल बच्ची बन जाती हो हया। आयशा अपने गाल सुलाती रही थी। अब ताई अम्मी, ये मजाक मैंने मम्मा से किया तो 2 घंटे बाबा को लेक्चर सुनना पड़ेगा। आयशा उसकी बात सुनकर मुस्कुराई। हया और नूर की न जाने क्यों नहीं बनती थी। अक्सर वो आयशा से नूर की छोटी छोटी बातों की शिकायत लगाती। आयशा उसको समझाती, लेकिन वो दिमाग में अपना ही फलसफा लिए बैठी रहती। तो ऐसे काम करती क्यों हो? अली ने फ्रिज से जूस निकाल कर उसे होंठों से लगाया। शौक है, हया ने कहकर जैसे अपनी जान छुड़वाई और खाली लाउंज में आकर टीवी देखने लगी। शाह हाउस में 2 फैमिलीज का कयाम पजीर था। फैजान और अजलान दोनों भाई अपनी फैमिली के साथ यहाँ रहते। अजलान की फैमिली ऊपर के पोर्शन में, जबकि फैजान की फैमिली नीचे के पोर्शन में रहती है। अजलान और नूर की 4 औलादे हैं, 3 बेटे और 1 बेटी। सबसे बड़ा बेटा शाहमीर सिविल इंजीनियर है और अपने बाप के साथ उनका कारोबार संभालता है। शामिर की बीवी सानिया है। दोनों औलाद की नेमत से महरूम हैं। शादी को 5 साल हो चुके थे। सानिया को औलाद की कमी अक्सर महसूस होती, लेकिन शामिर ये कहकर टाल देता कि हमारे पास बेटी है तो हया की सूरत में। सानी चुप कर जाती अपने महबूब शोहर को देख के, जो उस पर जान लुटाता था। फिर हमजा और उमर हैं। उमर अभी बीबीए के दूसरे साल में है, जबकि हमजा एमबीए उसके दूसरे साल में है। और आखिर में सबसे लाडली हया, जो अभी इंटर के पेपर देकर फारिग हुई है। फैजान अजलान से 5 साल बड़ा है। फैजान की 3 औलादे हैं। सबसे बड़ी बेटी अनाया, जो शादी करके अपने ससुराल जा चुकी है। दूसरे नंबर पर शाहजर, जो इंजीनियरिंग के बाद अब जॉब करता है। और आखिर में अली, जो हया का हम उम्र है और मेडिकल कॉलेज में एडमिशन की तैयारी कर रहा है। बाबा, मम्मा आ गई, हनी का कहना था और शाह जैसे आग बगोला हो गया। वो तुम्हारी माँ नहीं है, 1000 मर्तबा बता चुका हूँ। बाबा, वो बहुत अच्छी हैं। शट अप, तुम मासूम हो, तुम नहीं जानते। उसे मुझसे बहस ना किया करो। देखो हनी मेरी जान, तुम्हारी माँ सिर्फ माँ है, जो अब इस दुनिया में नहीं रही। उसकी जगह कोई नहीं ले सकता और वो तो बिल्कुल नहीं ले सकती। तुम नहीं जानते, उन लोगों ने, वो गुस्से में बोले जा रहा था जब उसने देखा हनी उसकी बात से सहम गया है। तो शाह को अपने लहजे का एहसास हुआ। आखिर में उसका लहजा कमजोर था। वो आगे कुछ कहने से पहले रुक गया। अब वो उस मासूम बच्चे को क्या बताता जिसका जहन अभी इन चीज़ों को समझने से कासिर है। हनी भी चुप हो गया, जानता था बहस करके कोई फायदा नहीं। दरवाज़ा नॉक हुआ। आ जाओ। वो धीरे धीरे कदम उठाती रूम में दाखिल हुई। सामने शाह और उसका 6 साला बेटा हनी बैठा था। मंडे को हनी का रिजल्ट लेने जाओगी उसके साथ? जी जी। वो बेयकीनी से शाह की तरफ देखने लगी।
فارسی میں نے بولی نہیں کہ تمہیں سمجھ نہ آئے۔ وہ مٹھیاں بھینچے کھڑا تھا۔ شاہ کا بس چلتا سامنے کھڑی اس لڑکی کو گولیوں سے چھنی کر دیتا۔ صرف ہنی کی وجہ سے وہ مجبور ہے، ورنہ کبھی پیرنٹس ٹیچر میٹنگ میں اسے لے کر نہیں جاتا۔ بچپن سے ہی ہنی ماں کی محبت سے محروم رہا ہے، اور بھائی کی موت نے تو اسے نڈھال کر دیا ہے۔ اب وہ اپنے بیٹے کی زندگی خوشیوں سے بھر دے گا، اس کی ہر جائز ناجائز خواہش پوری کر دے گا۔ اب یہی تو اس کے جینے کا سہارا ہے۔ نہیں نہیں میں چلوں گی، وہ اس کے غصے سے ہمیشہ ڈر جاتی۔ پوچھا نہیں ہے، حکم سنایا ہے، منڈے 11 بجے ہنی کے ساتھ۔ گاٹ اٹ؟ جی۔ وہ اس کے غصے سے سہم کر 2 قدم پیچھے ہوئی اور سر جھکا کے بولی، ہنی بیٹا بہت رات ہو گئی ہے، جا کر سو جاؤ۔ وہ ہنی کی طرف متوجہ ہوا۔ جی بابا، بابا مما کو ساتھ لے جاؤں؟ وہ سٹوری سناتی ہیں۔ اوکے جاؤ، اس کے گال تھپک کے بولا۔ وہ موقع غنیمت جان کر چل دی۔ اوہ شکر ہے ہنی تم اپنے ساتھ لے آئے۔ خوشی اس کے چہرے سے عیاں تھی۔ پری آپ چلیں گی نا؟ ہاں میری جان، ضرور چلوں گی۔ پہلے یہ بتاؤ پوزیشن آئے گی؟ ہر سال آتی ہے، وہ خوشی سے بولا۔ سچ؟ ہنی یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ چلو پھر جب ریزلٹ لے کر آئیں گے تو تمہاری فیوریٹ ڈش بناؤں گی۔ کون سی ڈش پری؟ وہ خوشی سے چہکا۔ It's time to get some sleep, no more questions۔ دونوں دروازے کے قریب پہنچے۔ ہنی تو اندر چلا گیا اور وہ وہیں رک گئی۔ پری آئے نا، بہت چلاک ہو ہنی، باتوں میں الجھا کے دودھ بھلا دیا۔ میں ابھی تمہارے لیے دودھ لے کر آتی ہوں۔ پلیز پری آج نہیں، وہ التجا کرنے لگا۔ میں لے کر آتی ہوں، اگر نہیں پیا تو سٹوری بھول جانا۔ وہ کہہ کے کچن میں چلی گئی، فریج سے دودھ نکال کر اسے گرم کیا، پھر دودھ میں تھوڑا کوکا پاؤڈر ڈال کر روم میں لے آئی، جہاں ہنی بیزار سا بیٹھا اس کا انتظار کر رہا تھا۔ وہ اس کے قریب آئی اور گلاس اس کی طرف بڑھایا۔ وہ بنا دیکھے معصوم سی شکل بنا کر رہ گیا، لیکن اس نے گلاس پیچھے نہیں کیا۔ ہنی نے چاکلیٹ ملک دیکھ کے پی لیا، آخر میں برا سا منہ بنا کے گلاس سائڈ پہ رکھ دیا۔ وہ مسکراتی ہوئی ہنی کے برابر لیٹ گئی اور اس کے بالوں میں دھیرے دھیرے اپنی مومی انگلیاں چلاتی اس کو سٹوری سنانے لگ گئی۔ کچھ ہے دیر بعد دونوں بے خبر نیند میں ڈوبے ہوئے تھے۔ السلام علیکم، نور نے آتے ہی سلام کیا اور اذلان کو ایک نظر دیکھ کر بیگ سائڈ پر رکھنے لگی۔ اذلان دم بخود اسے دیکھتا رہا۔ 1 ہفتے بعد وہ اسے دیکھ رہا تھا، کتنا یاد کرتا تھا وہ اسے۔ فون پہ بھی مختصر بات کر کے وہ فون رکھ دیتی۔ وہ آج بھی ویسی ہی خوبصورت تھی، ایسا لگتا تھا وقت اسے چھو کر نہیں گزرا۔ وعلیکم السلام، کب سے بلایا ہے، اب آ رہی ہو؟ وہ اٹھ کے نور کے قریب آیا اور اس کے ہاتھ سے بیگز لے کر سائڈ پر رکھ دیے۔ کیسی ہو؟ میں ٹھیک ہوں، آپ کے کپڑے نکال دوں، فریش ہو جائیں؟ وہ وارڈروب کی طرف بڑھی کپڑے نکالنے۔ تم نے مجھے مس کیا نور؟ میں نے تمہیں بہت مس کیا اس 1 ہفتے میں۔ نور واقعی تمہارے بنا میرا گزارا نہیں۔ وہ نور کے پیچھے سے اس کے کان کے قریب آ کر بولا۔ آج بھابی کی طرف دعوت ہے، فیضان بھائی کے دوست کی فیملی آ رہی ہے۔ نور نے سوال نظر انداز کر دیا اور سادہ سا سلوار سوٹ نکال کے بیڈ پر رکھا ہوا۔ اذلان کو دکھ ہوا جواب نہ ملنے پہ۔ میں آ جاؤں گا ٹائم پر، اور کوئی آفس سوٹ نکال دو۔ آپ آفس جا رہے ہیں؟ نور نے شلوار قمیض وارڈروب میں رکھی اور فارمل سوٹ نکالا۔ ہاں، جس میٹنگ کے لیے گیا تھا آج اسی کی ڈیل فائنل ہوگی۔ اچھا، آپ فریش ہو جائیں، میں آپ کے لیے چائے لے کر آتی ہوں۔ وہ نور کو جاتا ہوا دیکھتا رہا جب تک نظروں سے اوجھل نہ ہوئی۔ کیا واقعی میری بالکل فکر نہیں تمہیں نور؟ میرے جانے سے تمہیں کوئی فرق نہ پڑا؟ کاش نور میں تمہارے سارے دکھ درد دور کر سکتا، کاش میں تمہارے ساتھ وہ سب۔ نور تم نہیں جانتی تم میرے لیے کیا ہو۔ ایک آنسو ٹوٹ کر اس کی آنکھوں سے گر رہا تھا۔ وہ کمرے میں آئی تو دیکھا شاہ آئینے کے سامنے کھڑا تیار ہو رہا تھا۔ وہ خود پہ پرفیوم چھڑک رہا تھا۔ وہ اسے ایک نظر دیکھ کر وارڈروب کی طرف بڑھ ہی رہی تھی کہ پیچھے سے شاہ کی آواز آئی۔ رات ہنی کے پاس کیوں سوئی تھی؟ اس نے اپنے خشک ہونٹوں پہ زبان پھیری اور لب کاٹنے لگی۔ پتہ نہیں چلا کب نیند آ گئی۔ وہ نظریں چرا کر بولی۔ شاہ اس کے قریب آیا اور اپنا بھاری ہاتھ سے اس کے بازو کو دبوچ کر سامنے کھڑا کیا۔ تم کیا سمجھتی ہو، بے وقوف ہوں میں؟ کیا میں نہیں جانتا تمہیں میرے بیٹے کے ذریعے مجھ سے بچ رہی ہو؟ ایک بات یاد رکھنا ہنی، میرا اور ماہا کا بیٹا ہے۔ میرے لیے ہنی سب سے عزیز ہے دنیا کی ہر شے سے۔ تمہاری وجہ سے اگر اسے کوئی تکلیف ہوئی یا اس کی آنکھوں میں آنسو آئے تو تم اپنا حشر دیکھنا جو میں کروں گا۔ اپنے انہی ہاتھوں سے گلا گھونٹ دوں گا تمہارا۔
وہ اپنے آنسوؤں کو روکنے کی کوشش کر رہی تھی، جانتی تھی آنسو بہے تو تھپڑ لگیں گے۔ 9 بجے تک تیار رہنا، تم دونوں کو پک کر لوں گا۔ جی، وہ سر جھکا کر اتنا ہی بولی۔ قدموں کے جانے کی آواز آئی تو رکے ہوئے آنسوؤں کو بہنے دیا۔ پری، پری، ہنی کی آواز پہ آنسو صاف کرتی وہ پیچھے مڑی۔ پری، میں نے اپنے سارے فرینڈز کو آپ کے بارے میں بتایا ہے اور ان کو یہ بھی بتایا ہے کہ میری مما کتنی خوبصورت ہیں اور مزے مزے کی ڈشز بناتی ہیں۔ اچھا، وہ ہنسی۔ ہنی نے دیکھا مٹے آنسوؤں کے نشان تھے۔ پری اب روئی تھی؟ نہیں، وہ مسکرانے لگی۔ پری، آپ نے کہا تھا جھوٹ نہیں بولتے۔ وہ اس کے آنسوؤں سے بہت کچھ جان گیا تھا۔ وہ شاہ کا رویہ پری کے ساتھ دیکھ چکا تھا۔ ہنی، ہمیں 9 بجے تک تیار رہنا ہے، آپ کے بابا آئیں گے لینے، پھر ڈانٹ پڑے گی نا، اب چلو۔ اوکے۔ ہنی جانتا تھا شاہ اسے پسند نہیں کرتا اور ہر وقت ڈانٹتا ہے، تبھی خاموش ہو گیا۔ حیا بیٹا، یہ کپڑے شاہ زر کے روم میں رکھو۔ عائشہ اور نور باتیں کر رہی تھی۔ حیا کو عائشہ نے اپنے پورشن میں جاتے دیکھا تو بلایا۔ جی تائی، وہ کپڑے لے کر تایا کے پورشن